شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے علی السلام راہ یہ قرآن کی آیات ہے اور ایک روشن کتاب کی کافر کبھی آرزو کریں گے کہ کاش وہ مسلمان ہوتے اے محمد انہیں چھوڑ دو کہ وہ کھائیں فائدہ اٹھائیں اور امیدوں میں لگے رہیں عن ان قریب انہیں حقیقت معلوم ہو جائے گی ہم نے کبھی کوئی بستی نہیں ہلاک کی مگر اس کا ایک مقرر وقت تھا کوئی قوم نہ اپنے وقت سے آگے بڑھ سکتی ہے نہ پیچھے ہٹ سکتی ہے اور کفار کہتے ہیں اے وہ شخص جس پر ذکر قرآن اترا ہے بے شک تو پاگل ہے اگر تو سچا ہے تو ہمارے سامنے فرشتے کیوں نہیں لاتا کہہ دو ہم فرشتے نہیں اتارتے مگر حق کے ساتھ اور جب وہ آتے ہیں تو پھر لوگوں کو مہلت نہیں دی جاتی بے شک ہم نے ہی ذکر قرآن نازل کیا ہے اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں اور بے شک ہم نے تم سے پہلے بھی بہت سی قوموں میں رسول بھیجے ان کے پاس کوئی رسول نہیں آیا مگر وہ اس کا مذاق اڑاتے تھے اسی طرح ہم اسے گناہ گاروں کے دلوں میں ڈال دیتے ہیں وہ اس پر ایمان نہیں لاتے جیسا کہ ان سے پہلے کے لوگ بھی نہیں لائے اسی طرح ہم نافرمانوں کے دلوں پر مہر لگا دیتے ہیں اگر ہم ان پر آسمانوں کا کوئی دروازہ کھول دیں اور وہ دن دھاڑے اس میں چڑھ جائیں تو بھی وہ کہیں گے ہماری آنکھوں کو دھوکہ ہوا ہے بلکہ ہم پر جادو کر دیا گیا ہے اور ہم نے آسمان میں برج بنائے اور اسے دیکھنے والوں کے لیے سجایا اور ہم نے ہر شیطان مردود سے اس کی حفاظت کی سوائے اس کے جو چوری چھپے سننے کی کوشش کرتا ہے تو ایک چمکتا ہوا شولہ اس کا پیچھا کرتا ہے اور زمین کو ہم نے پھیلا دیا اور اس میں پہاڑ رکھے اور اس میں ہر قسم کی چیزیں اندازے سے اگائیں اور ہم نے اس میں تمہارے لیے اور ان کے لیے جنہیں تم روزی دیتے نہیں سامان زندگی بنایا اور کوئی چیز ایسی نہیں جس کے خزانے ہمارے پاس نہ ہو اور ہم اسے ایک مقرر مقدار میں نازل کرتے ہیں اور ہم ہوائیں بھیجتے ہیں جو بادلوں کو بار آور کرتی ہیں پھر ہم آسمان سے پانی نازل کرتے ہیں اور تمہیں پلاتے ہیں حالانکہ تم اسے ذخیرہ نہیں کر سکتے اور بے شک ہم ہی زندہ کرتے ہیں اور مارتے ہیں اور ہم ہی فارث ہوں گے اور بے شک ہم ان کو جانتے ہیں جو تم سے پہلے گزر چکے اور ان کو بھی جو بعد میں آئیں گے اور بے شک تمہارا رب ہی انہیں جمع کرے گا بے شک وہ حکمت والا سب کچھ جاننے والا ہے اور ہم نے انسان کو سڑی ہوئی مٹی سے بنایا جو کھنکھناتی تھی اور جنات کو ہم نے اس سے پہلے آگ کی لپیٹ سے پیدا کیا تھا اور جب تیرے رب نے فرشتوں سے کہا میں سڑی ہوئی کھنکھناتی خن مٹی سے ایک انسان پیدا کرنے والا ہوں تو جب میں اسے ٹھیک بنا دوں اور اس میں اپنی روح پھونک دوں تو تم سب اس کے لیے سجدے میں گر جانا پس تمام فرشتوں نے سجدہ کیا مگر ابلیس نے نہ کیا وہ سجدہ کرنے والوں میں شامل نہ ہوا اللہ نے فرمایا اے ابلیس تجھے کیا ہوا کہ تو سجدہ کرنے والوں کے ساتھ نہ ہوا اس نے کہا میں ایسا نہیں کہ ایک انسان کو سجدہ کروں جسے تو نے سڑی ہوئی مٹی سے بنایا ہے جو کھن آتی تھی اللہ نے فرمایا یہاں سے نکل جا تو مردود ہے اور بے شک تجھ پر قیامت کے دن لانت ہے ابلیس نے کہا اے میرے رب مجھے اس دن تک مہلت دے جب لوگ دوبارہ اٹھائے جائیں گے اللہ نے فرمایا اچھا تجھے مہلت دی گئی ہے ایک وقت معلوم تک ابلیس نے کہا اے میرے رب جیسا تو نے مجھے گمراہ کیا میں بھی زمین میں ان کے لیے چیزوں کو خوشنما بنا دوں گا اور سب کو گمراہ کر دوں گا سوائے تیرے ان بندوں کے جو مخلص ہوں اللہ نے فرمایا یہ سیدھا راستہ ہے جو میری طرف جاتا ہے بے شک میرے بندوں پر تیرا کوئی اختیار نہ ہوگا سوائے ان کے جو گمراہ ہو کر تیرے پیچھے چلیں اور بے شک جہنم کا وعدہ ان سب کے لیے ہے اس کے ساتھ دروازے ہوں گے ہر دروازے کے لیے ان میں سے ایک خاص حصہ مقرر ہے بے شک متقی لوگ باغوں اور چشموں میں ہوں گے ان سے کہا جائے گا ان میں سلامتی اور امن کے ساتھ داخل ہو جاؤ اور ہم ان کے دلوں سے ہر قسم کی قدورت نکال دیں گے وہ بھائی بھائی بن کر تختوں پر آمنے سامنے بیٹھیں گے انہیں وہاں نہ کوئی تھکن پہنچے گی نہ وہ وہاں سے نکالے جائیں گے اے نبی میرے بندوں کو خبر دو کہ میں یقیناً بڑا بخشنے والا بڑا مہربان ہوں اور میرا عذاب بھی یقیناً بہت دردناک ہے اور انہیں ابراہیم کے مہمانوں کی خبر سنا دو جب وہ اس کے پاس آئے اور سلام کہا تو ابراہیم نے ان کو پہچانا نہیں اور ان سے خوف محسوس کیا انہوں نے کہا ڈرو نہیں ہم تمہیں ایک علم والے بیٹے کی خوشخبری دیتے ہیں ابراہیم نے کہا کیا تم مجھے اس حالت میں خوشخبری دے رہے ہو جبکہ بڑھاپے نے مجھے آ گھیرا ہے تم کس چیز کی خوشخبری دے رہے ہو انہوں نے کہا ہم تمہیں سچائی کے ساتھ خوشخبری دے رہے ہیں پس تم مایوس نہ ہو ابراہیم نے کہا اپنے رب کی رحمت سے صرف گمراہ لوگ ہی مایوس ہوتے ہیں پھر ابراہیم نے پوچھا اے فرشتو تمہارا اصل مقصد کیا ہے انہوں نے کہا ہم ایک مجرم قوم کی طرف بھیجے گئے ہیں سوائے لوت کے گھر والوں کے ہم ان سب کو ضرور بچا لیں گے مگر اس کی بیوی ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ وہ پیچھے رہنے والوں میں سے ہوگی پھر جب فرشتے لوت کے پاس آئے تو اس نے کہا تم تو انجان لوگ ہو انہوں نے کہا بلکہ ہم وہ چیز لے کر آئے ہیں جس میں یہ لوگ شک کرتے تھے اور ہم آپ کے پاس حق لے کر آئے ہیں اور بے شک ہم سچ ہی کہتے ہیں پس تم رات کے کچھ حصے میں اپنے گھر والوں کو لے کر نکل جاؤ اور خود ان کے پیچھے چلو اور تم میں سے کوئی پیچھے مڑ کر نہ دیکھے اور جہاں تمہیں حکم دیا جائے وہیں چلے جاؤ اور ہم نے لوت کو یہ فیصلہ بتا دیا کہ صبح ہوتے ہی ان سب کی جڑ کاٹ دی جائے گی اور شہر کے لوگ خوشیاں مناتے ہوئے آ گئے لوت نے کہا یہ میرے مہمان ہیں مجھے رسوا نہ کرو اللہ سے ڈرو اور مجھے ذلیل نہ کرو انہوں نے کہا کہ ہم نے تمہیں منع نہیں کیا تھا کہ کسی کو پناہ نہ کہا یہ میری بیٹیاں ہیں اگر تم کچھ کرنا ہی چاہتے ہو اللہ فرماتا ہے تیرے رب کی قسم یہ لوگ اپنی گمراہی میں اندھے ہو گئے ہیں پس ان پر صبح ہوتے ہی ایک زبردست چیخ آ پڑی پھر ہم نے اس شہر کو الٹ دیا اور ان پر پکی ہوئی مٹی کے پتھر برسائے بے شک اس میں نشانی ہے ان لوگوں کے لیے جو عقل رکھتے ہیں اور بے شک وہ بستی ایک صاف راستے پر واقع ہے بے شک اس میں ایک بڑی نشانی ہے ان لوگوں کے لیے جو ایمان لاتے ہیں اور ایک مثال ہے اہل ایکا جھاڑیوں والوں کی وہ بھی ظالم لوگ تھے تو ہم نے ان سے بدلہ لیا اور وہ دونوں بستیاں کھلی راہ پر موجود ہیں اور ہجر کے رہنے والوں نے بھی رسولوں کو جھٹلایا ہم نے ان کو اپنی نشانیاں دیں مگر وہ ان سے منہ موڑتے رہے اور وہ پہاڑوں کو تراش کر گھر بناتے تھے تاکہ محفوظ رہیں تو ان پر صبح کے وقت ایک زبردست چیخ آ پڑی پس ان کی کمائی ان کے کسی کام نہ آئی اور ہم نے آسمانوں اور زمین کو اور جو کچھ ان کے درمیان ہے حکمت کے ساتھ پیدا کیا اور قیامت یقیناً آنے والی ہے پس آپ درگزر سے کام لیں خوبصورتی سے بے شک آپ کا رب ہی سب کچھ پیدا کرنے والا جاننے والا ہے اور بے شک ہم نے آپ کو سات آیتیں دی جو دہرائی جاتی ہیں یقیناً سورہ فاتحہ اور قرآن عظیم آپ اپنی نگاہیں اس چیز کی طرف نہ پھیلائیں جو ہم نے ان کافروں کے گروہوں کو دی ہے اور نہ ان پر کم کریں اور ایمان والوں کے لیے اپنے بازو جھکا دیں اور کہہ دیں میں تو صرف صاف صاف خبردار کرنے والا ہوں ان لوگوں کے لیے عذاب ہے جیسے ہم نے ان لوگوں پر نازل کیا جنہوں نے قرآن کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا پس آپ کے رب کی قسم ہم ان سب سے ضرور پوچھیں گے ان عمال کے بارے میں جو وہ کرتے تھے پس جو حکم آپ کو دیا گیا ہے اسے کھول کر بیان کرے اور مشرکوں کی پرواہ نہ کرے یقیناً ہم آپ کے لئے ان سے کافی ہیں جو مذاق اڑاتے ہیں جو اللہ کے ساتھ دوسرا مبود بناتے ہیں سوان قریب وہ جان لیں گے اور بے شک ہم جانتے ہیں کہ آپ کا دل ان کی باتوں سے تنگ ہوتا ہے پس آپ اپنے رب کی تسبیح کریں اور ہم بیان کرتے رہیں اور سجدہ کرنے والوں میں شامل ہو جائیں اور عبادت کرتے رہیں اپنے رب کی یہاں تک کہ آپ کو موت آ جائے